حضرات السلام علیکم، آپ سبھی کو 3 شعبان اور 4 شعبان کی بہت بہت مبارکباد، اور میں پیغام عزاداری چینل اور ان کی ٹیم اور محمد امام صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنی محبتوں سے نوازا۔ حضرات، 4 مصرے جناب عباس کے حوالے سے کہ غیروں کا در کے بن کے سوالی نہیں گیا، روزے کی ان کی چھوڑ کے جالی نہیں گیا، مانگو مراد در ہے یہ باب المراد کی، مانگو مراد در ہے یہ باب المراد کی، اس در پہ آ کے کوئی بھی خالی نہیں گیا، اس در پہ آ کے کوئی بھی خالی نہیں گیا۔ اور امام حسین کے حوالے سے کہ خبر پیمبر علی وقار دیتا ہے، خبر پیمبر علی وقار دیتا ہے، حسین بگڑے مقدر سوار دیتا ہے، خبر پیمبر علی وقار دیتا ہے، حسین بگڑے مقدر سوار دیتا ہے۔ ذرا علی کے فضائل کو چھیڑ کر دیکھو، ذرا علی کے فضائل کو چھیڑ کر دیکھو، بڑے بڑوں کے یہ چہرے اتار دیتا ہے، ذرا علی کے فضائل کو چھیڑ کر دیکھو، بڑے بڑوں کے یہ چہرے اتار دیتا ہے، بڑے بڑوں کے یہ چہرے اتار دیتا ہے۔ اور لٹائے جائیے یہ شعر آپ سبھی کے نظر، پیغام عزاداری چینل اور محمد امام صاحب ان کی بھی نظر، کی لٹائے جائیے نام حسین پر دولت، لٹائے جائیے نام حسین پر دولت، بڑھا کے اور بھی پروردگار دیتا ہے، لٹائے جائیے نام حسین پر دولت، بڑھا کے اور بھی پروردگار دیتا ہے۔ ایک مصرعہ ہوا تھا، عشق حسین درد بھی ہے اور دوا بھی ہے، مطلب پیش خدمت ہے کہ الفت اگر حسین کی دل میں ذرا بھی ہے، الفت اگر حسین کی دل میں ذرا بھی ہے، خلد بری کا جان لو یہ راستہ بھی ہے، الفت اگر حسین کی دل میں ذرا بھی ہے، خلد بری کا جان لو یہ راستہ بھی ہے۔ راہب کو 7 بیٹے کی سوگات کیا تھا، راہب نے یہ کہا تھا میرے مولا نے ساتھ دیے، راہب کو 7 بیٹے کی سوگات کیا تھا، شبیر کی طرح کوئی جود و سخا بھی ہے، راہب کو 7 بیٹے کی سوگات کیا تھا، شبیر کی طرح کوئی جود و سخا بھی ہے، اور آئی ہر ایک زمانے میں باطل کی آندھیاں، آئی ہر ایک زمانے میں باطل کی آندھیاں، لیکن چراغ صبر حسینی جلا بھی ہے، آئی ہر ایک زمانے میں باطل کی آندھیاں، لیکن چراغ صبر حسینی جلا بھی ہے، اور نیکی بدی کا آج بھی جاری ہے مارکہ، نیکی، یہ شعر بہت عزیز ہے مجھے، نیکی بدی کا آج بھی جاری ہے مارکہ، ہے کوئی حر تو اس میں کوئی حر ملا بھی ہے، نیکی بدی کا آج بھی جاری ہے مارکہ، ہے کوئی حر تو اس میں کوئی حر ملا بھی ہے۔ اور تضمین کا شعر سماعتوں کے حوالے مصرعہ تھا کہ عشق حسین درد بھی ہے اور دوا بھی ہے، لوگ اپنا آئیڈیل تلاش کرتے ہیں، سماعتوں کے حوالے کی کرتے نہیں تلاش مسیحا کو ہم کبھی، کرتے نہیں تلاش مسیحا کو ہم کبھی، عشق حسین درد بھی ہے اور دوا بھی ہے، کرتے نہیں تلاش مسیحا کو ہم کبھی، عشق حسین درد بھی ہے اور دوا بھی ہے، عشق حسین درد بھی ہے اور دوا بھی ہے۔ میرا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے، حسین منی و انا من الحسین، میرا حسین مجھ سے ہے، میرا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے، یہ جملہ شاہ کون مکاں نے کہا بھی ہے، میرا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے، یہ جملہ شاہ کون و مکاں نے کہا بھی ہے۔ اور مقطع مجھے اپنا بہت عزیز ہے کہ مدحت سے ان کی ہو گیا میں سرخ رو کشش، مدحت سے ان کی ہو گیا میں سرخ رو کشش، گر کامیاب ہوں تو انہی کی عطا بھی ہے، مدحت سے ان کی ہو گیا میں سرخ رو کشش، گر کامیاب ہوں تو انہی کی عطا بھی ہے۔ اور آخری میں 4 مصرے اور زحمت تمام، اس در نے مجھے کیا دیا کہ سیرت بھی کامیاب ہے صورت بھی کامیاب، سیرت بھی کامیاب ہے صورت بھی کامیاب، ملتی در حسین سے عزت بھی کامیاب، سیرت بھی کامیاب ہے صورت بھی کامیاب، ملتی در حسین سے عزت بھی کامیاب، ابن کشش سے لاکھ زمانہ جلے مگر، ابن کشش سے لاکھ زمانہ جلے مگر، اس در سے جو ملی ہے وہ شہرت بھی کامیاب، اس در سے جو ملی ہے وہ شہرت بھی کامیاب۔ بہت بہت شکریہ ناظرین، السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پیغام عزاداری لائیو انڈیا یوٹیوب چینل، میرا نام ہے محمد امام عبدی، اس چینل کا ہوسٹ ہوں میں،
आप सभी मोमिनीन को विलादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ चैनल की जानिब से। आप सभी से एक मेरी इल्तिजा है छोटी सी कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने 21 दिन का जो लॉकडाउन किया हुआ है, प्लीज़ उसमें आप सभी लोग अपने घरों में रहें, घर से अननेसेसरी बाहर ना निकलें और जितना हो सके घर में रहें, घर से प्लीज़ बाहर ना निकलें। यह हमारी गुजारिश है क्योंकि माहे शाबान भी चल रहा है, तो आप लोग घर में रहें, नमाज़ें पढ़ें, रोज़ा रखें और जितना आप कर सकते हैं वो करिए आप। ये हमारी गुजारिश है। और हाँ, अगर सोशल डिस्टेंसिंग भी बना के रखिए और बेहतर है। माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी कहा है सोशल डिस्टेंसिंग सबसे इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, तो सोशल डिस्टेंसिंग भी आप लोग बना के रखिए। बाकी और भी चीज़ें हैं उनका भी आप लोग फॉलो करिए। और एक गुजारिश हमारी और है, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब वाले बटन को ज़रूर प्रेस करिए। थैंक यू, शुक्रिया।